إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الانفال کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان کی تین عظیم صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ نے کہا، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، مومن تو وہ ہیں کہ ان کے سامنے جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں. واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا، اور جب اللہ کی آیتیں ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں، تلاوت کی جاتی ہیں، تو ان کے ایمان میں وہ اضافے کا سبب اور باعث ہوا کرتی ہیں. وعلی ربہم یتوکلون، اور تیسری صفت یہ ہے کہ یہ اہل ایمان ہر معاملے میں اللہ ہی پر، اپنے رب ہی پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں. حضرات، یہ جو آخری صفت ہے توکل، اللہ پر توکل کرتے ہیں، آج میں اسی صفت کے حوالے سے ایک عظیم حدیث لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اس حدیث کو صحابی رسول عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت کیا ہے، اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عرضت علی الامم، اللہ تبارک و تعالی نے ایک مرتبہ مجھ سے پہلے گزری ہوئی امتیں دکھائیں. پیارے نبی کے لیے ایک اعزاز، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کی جانب سے عزت بخشے جانے کا ایک مظہر تھا کہ پیارے نبی کو اللہ نے یہ غیبی منظر دکھایا کہ آپ سے پہلے جتنے رسول گزرے، جتنے پیغمبر گزرے، یہ سارے رسول، یہ سارے پیغمبر اپنی اپنی امت کے ساتھ آپ کو دکھائے گئے. رسول ہونے کی حیثیت سے خواب میں پیارے نبی کو غیب کے مناظر کا مشاہدہ کرایا جاتا تھا، معراج کی رات غیب کے بہت سارے مناظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھائے گئے. ایسا ہی ایک منظر تھا کہ آپ کی عزت افزائی کے لیے اللہ رب العزت نے یہ منظر آپ کو دکھایا کہ آپ کے سامنے سے آپ سے پہلے گزرے ہوئے رسول اور پیغمبر گزارے جا رہے ہیں اپنی اپنی امت کے ساتھ. یہ حقیقت میں نہیں، جیسا کہ ہم نے کہا، یہ خواب کی رویت ہو سکتی ہے، یہ خواب کا مشاہدہ ہو سکتا ہے، اور نبی کا خواب وحی کی ایک قسم ہے، نبی کا خواب سچا ہوتا ہے. فرماتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرأیت النبی ومعہ الرحیط، والنبی ومعہ الرجل والرجلان، والنبی ولیس معہ احد. آپ فرماتے ہیں کہ میری نظروں کے سامنے سے انبیاء اپنی اپنی امت کے ساتھ گزرے چلے جا رہے ہیں، میں نے ایک نبی کو دیکھا، ان کے ساتھ بس ایک چھوٹی سی جماعت ہے، یعنی ان کی امت بس ایک چھوٹی سی جماعت ہے، چھوٹی سی تعداد والی امت ہے.
فرماتے ہیں وَالنَّبِيَّ وَمَعَهُ الرَّجُلُ وَالرَّجُلَانِ، ایک دو نبی ایسے بھی میں نے دیکھے ان کے ساتھ صرف ایک آدمی تھا، کسی کے ساتھ صرف دو آدمی تھے، مطلب یہ کہ اس نبی کی کل امت ایک انسان، اس نبی کی کل امت دو انسان، یعنی وہ نبی دنیا میں آئے، محنت کیے، صرف ایک شخص ایمان لایا ان پر، دو شخص ایمان لائے، وہ اپنی ایک اور دو افراد کی امت کے ساتھ پیارے نبی کی نظروں کے سامنے سے گزارے گئے۔ فرماتے ہیں وَالنَّبِيَّ وَلَيْسَ مَعَهُ أَحَدٌ، ایک پیغمبر ایسے بھی گزرے، پیارے نبی فرماتے ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی نہ تھا، اکیلے گزرے چلے جا رہے ہیں۔ کیا مطلب؟ وہ دنیا میں آئے، محنت کیے، کوشش کیے، کوئی ایمان نہیں لایا اور اکیلے دنیا سے چلے بھی گئے، تو وہ نبی پیارے نبی کی نظروں کے سامنے سے اکیلے گزارے گئے۔ اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ اس سے ایک بہت بڑا درس ملتا ہے، بہت بڑا سبق ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب پانے کے لیے رزلٹ کا دکھانا اور رزلٹ کا آنا ضروری نہیں ہے۔ اللہ ہماری محنت دیکھتا ہے، ہماری کوشش دیکھتا ہے، ہماری لگن دیکھتا ہے، ہماری تڑپ دیکھتا ہے، ہمارا جذبہ دیکھتا ہے کہ دین کو لے کر ہم کتنا تڑپتے ہیں، دین کو لے کر کتنا جذبہ اپنے دل میں رکھتے ہیں، کتنی محنت ہم صرف کرتے ہیں، کتنی تگ و دو ہم کرتے ہیں، کتنی جستجو ہم کرتے ہیں۔ اجر و ثواب ہماری محنت، ہماری نیت، ہماری تڑپ کے حساب سے ہمیں مل جائے گا، رزلٹ ملے کہ نہ ملے اور رزلٹ آئے کہ نہ آئے۔ دیکھیے انبیاء و رسول کی فہرست میں پانچ پیغمبر ایسے ہیں جنہیں پورے انبیاء و رسول کی فہرست میں سب سے اونچے مرتبے والے قرار دیا گیا، جنہیں اولو العزم من الرسل کہا جاتا ہے۔ ان اولو العزم من الرسل میں آپ دیکھیں گے ان پانچ پیغمبروں میں سے حضرت نوح علیہ السلام بھی ہیں، اور حضرت نوح علیہ السلام کی کل امت کتنی تھی؟ خود قرآن مجید کہتا ہے وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ، کہ نوح علیہ السلام پہ ایمان لانے والے بہت تھوڑے تھے۔ مفسرین کی اگر بات مانے 83 افراد یا اس سے کچھ زائد افراد تھے جو نوح علیہ السلام پہ ایمان لے آئے، صرف جس نبی پر تھوڑے سے افراد ایمان لے آئے اس نبی کو اللہ نے اپنے پانچ اولو العزم پیغمبروں میں جگہ دی۔ کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی نے نوح علیہ السلام کی محنت کا نتیجہ نہیں دیکھا، نوح علیہ السلام کی محنت دیکھی۔ نوح علیہ السلام نے 950 سال محنت کی تھی۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا، ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کے پاس بھیجا، 950 سال وہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے۔ تو اللہ کے پاس محنت دیکھی جاتی ہے، نیت دیکھی جاتی ہے، ارادہ دیکھا جاتا ہے، جستجو دیکھی جاتی ہے، اس کے مطابق اجر و ثواب مل جاتا ہے۔ نتیجے اور رزلٹ پر اجر و ثواب موقوف نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کے پاس۔ فرماتے ہیں پیارے نبی اِذْ رُفِعَ لِي سَوَادٌ عَظِيمٌ، امتیں گزر رہی ہیں، اچانک میں نے دیکھا ایک بڑی تعداد والی امت میرے سامنے سے گزری۔ فَظَنَنْتُ أَنَّهُمْ أُمَّتِي، پیارے نبی کہتے ہیں میں سمجھا کہ یہ میری امت ہوگی، تو مجھ سے کہا گیا کہ نہیں، هَذَا مُوسَى وَقَوْمُهُ، یہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنو اسرائیل ہے۔ آپ سے پھر کہا گیا وَلَكِنْ انظُرْ إِلَى الْأُفُقِ، اے محمد ذرا اس کنارے دیکھیے۔ پیارے نبی کہتے ہیں اس کنارے میں نے نظر دوڑائی، فَإِذَا سَوَادٌ عَظِيمٌ، بڑی جماعت ہے۔ وَقِيلَ لِي وَانْظُرْ إِلَى الْأُفُقِ الْآخَرِ، اور کہا گیا ذرا اس کنارے بھی نظر دوڑائیے، میں نے دیکھا فَإِذَا سَوَادٌ عَظِيمٌ، بڑی تعداد والی امت ہے، مجھ سے کہا گیا اس کنارے سے اس کنارے تک ٹھانٹے مارتا ہوا جو سمندر ہے انسانوں کا، ہاذی امتک، اے محمد یہ آپ کی امت ہے، یہ آپ کی امت ہے۔ پتہ چلا
تعداد کے اعتبار سے کل روز قیامت یہ امت اور امتوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوگی. اور پیارے نبی نے احادیث میں اسی لیے فرمایا, تزوج الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة, ایسی عورت سے نکاح کرو جو زیادہ سے زیادہ توالد و تناسل کی صلاحیت رکھنے والی, شوہر سے سچی محبت کرنے والی ہو, اس لیے کہ میں تمہاری کثرت تعداد پہ کل روز قیامت فخر کرنے والا ہوں. کہا گیا, پیارے نبی فرماتے ہیں, کہا گیا یہ آپ کی امت ہے جو اس کنارے سے اس کنارے تک نظر آ رہی ہے. کہا, وَمَعَهُمْ 70,000 يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ. کہا کہ اے محمد, یہ جو آپ کی امت آپ دیکھ رہے ہیں, اس میں 70,000 آپ کے ایسے خوش نصیب امتی ہیں جو کل روز قیامت بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں. انجام کے اعتبار سے اگر دیکھیں, اس امت کی تین قسمیں ہیں. کچھ لوگ ہیں ان کا حساب بھی ہوگا, کتاب بھی ہوگا, ان کے گناہوں کی, بعض گناہوں کی سزا بھی ہوگی, عذاب بھی ہوگا, پھر وہ جنت میں آئیں گے. دوسرا طبقہ ایسا ہے جن کا صرف حساب و کتاب ہوگا, عذاب نہیں ہوگا, اللہ انہیں معاف کر کے اپنے فضل و کرم سے جنت میں داخل کرے گا. تیسرا طبقہ ایسے خوش نصیبوں کا ہے کہ کل حشر کی عدالت قائم ہوگی, نہ حساب ہوگا, نہ کتاب ہوگا, نہ عذاب ہوگا, نہ پوچھ تاچھ ہوگی, سیدھے جنت الفردوس میں ان کا داخلہ ہوگا. ملائکہ اور فرشتے جنت الفردوس پہ کھڑے ہو کے ان کا استقبال کریں گے. تو آپ سے کہا گیا کہ وَمَعْهُمْ 70,000 يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَلَا عَذَابٍ, کہ اس میں 70,000 آپ کے خوش نصیب امتی ایسے ہیں جو بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں. اتنا فرما کر یہ مشاہدہ تھا جو آپ کو کرایا گیا. اتنا فرما کر پیارے نبی اپنے کمرے میں چلے گئے, حجرے میں چلے گئے. صحابہ آپس میں گفتگو کرنے لگے, کون خوش نصیب آئی ہے؟ یہ 70,000 خوش نصیب جو بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جائیں گے, یہ کون, ان کی پہچان کیا, ان کی صفت کیا ہے؟ بعضوں نے کہا, لعلہم الذین ولدوا فی الاسلام فلم یشرکوا باللہ شیئا, شاید یہ وہ لوگ ہیں جو پیدائشی طور پر مسلم گھرانوں میں پیدا ہوئے اور زندگی میں جن سے کبھی شرک نہ ہوا ہو. بعض صحابہ نے کہا, لعلہم الذین صحبوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, شاید یہ اعزاز پیارے نبی کے صحابہ کو ملنے والا ہے, جو بھی نبی کا صحابی بنے گا اس کو ملنے والا ہے. صحابہ کے درمیان یہ بات چیت اور گفتگو چل رہی تھی کہ پیارے نبی حجرے سے پھر باہر تشریف لائے. پوچھا, کیا گفتگو کر رہے ہو؟ کہا کہ اللہ کے نبی آپ فرما گئے کہ آپ کے 70,000 امتی بنا حساب اور بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں. ہم یہ بحث کر رہے ہیں, یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ یقین خوش نصیب امتیوں کی پہچان کیا ہے. ہم میں سے بعض نے کہا یہ آپ کے صحابہ ہوں گے, بعض نے کہا شاید یہ وہ لوگ ہوں گے جو پیدائشی طور پر مسلم گھرانوں میں پیدا ہوئے ہوں اور بھولے سے کبھی ان سے شرک نہ ہوا ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, ہم الذین, یہاں ایک رک کر ایک بات, بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کیا صرف 70,000 ہوں گے؟ صرف 70,000 ہوں گے؟ اگر کہتے ہیں صرف 70,000 ہوں گے تو پھر یہ کوٹا تو صحابہ سے ہی فل ہو جائے گا, بعد میں آنے والی نسلوں کے لیے اس میں کیا رہ جائے گا؟ اسے صحیح بات یہ ہے کہ یہاں 70,000 سے مراد صرف سے متعین تعداد نہیں ہے, بلکہ کثرت تعداد مراد ہے, کثیر تعداد مراد ہے. اس لیے کہ عربی زبان کا عام اسلوب ہے کسی بھی چیز کی زیادتی اور کثرت کو بتانے کے لیے. عربی زبان میں 70 کا عدد, 700 کا عدد, 7,000 کا عدد بہت استعمال ہوتا ہے. جیسے آپ نے فرمایا, الایمان بضع و 70 شعبہ, ایمان کے 73 سے زائد شعبے ہیں, ایمان کی 73 سے زائد خصلتیں ہیں. ایمان کے شعبے سینکڑوں ہیں, ایمان کی خصلتیں سینکڑوں ہیں, ایمان کی صفات سینکڑوں ہیں,
اور ان سینکڑوں صفات کو تعبیر کیا جا رہا ہے 70/3 سے زائد شعبوں سے کثرت بتانے کے لیے، یہاں بھی وہی بات ہے. اور اس کی تائید مسند احمد کی اس صریح حدیث سے ہو جاتی ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ جس کے راوی ہیں، کہ جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے یہ خوشخبری سنائی گئی کہ آپ کے 70,000 امتی بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں، تو پیارے نبی نے دعا کی اللہ تبارک و تعالی سے، کہا کہ اے اللہ میرے یہ خوش نصیب امتی جن سے نہ کوئی سوال ہوگا، نہ حساب ہوگا، نہ کتاب ہوگا، نہ عذاب ہوگا، سیدھے جنت الفردوس میں جائیں گے، پروردگارہ ان کی تعداد میں اضافہ فرما دیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا قبول ہوئی، اور اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی سے فرمایا کہ اے محمد ومع کل الف 70,000، آپ کی دعا ہم قبول کرتے ہیں، یہ جو 70,000 آپ کے خوش نصیب امتی ہیں نا، ان میں ہر ہزار کے ساتھ مزید 70,000 70,000 70,000. کیا مطلب؟ 70,000 میں ہر ہزار کے ساتھ 70,000، حساب اگر لگاتے ہیں 40/9 لاکھ، 40/9 لاکھ کے قریب تعداد جاتی ہے. کثرت تعداد بتانا مقصود ہے، مطلب یہ کہ یہ اعزاز، یہ انعام، یہ امتیاز، یہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے بھی اس کا دروازہ کھلا ہے. کوئی بھی شخص اپنی غیر معمولی بندگی، اپنے غیر معمولی تقوی سے یہ مقام حاصل کر سکتا. بہرحال جب صحابہ نے ان لوگوں کی پہچان جاننی چاہی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم الذین، کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر چار صفتیں پائی جائیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر چار صفتیں پائی جائیں. ہم الذین لا یسترقون ولا یکتوون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون. کہا کہ جس امتی کے اندر بھی یہ چار صفتیں پائی جائیں گی، وہ ان خوش نصیبوں میں شامل ہوگا. یہ چار صفتیں کیا ہیں؟ کہ ہم الذین لا یسترقون، پہلی صفت یہ ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں، دوسروں سے رقیہ کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں. خود کو رقیہ کر لینا بہت اچھی بات ہے، رقیہ کرنا دوسروں کے دوسروں کی طلب پر رقیہ کرنا یہ بھی بہت اچھی بات ہے، جائز ہے، کوئی حرج نہیں. لیکن حدیث میں جو کہا گیا، یہ دوسروں سے رقیہ طلب نہیں کرتے ہیں، دوسروں سے دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں، یہ توکل کا اعلی مقام ہے. جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرنا، جیسے بعض صحابہ کے بارے میں آتا ہے، انہوں نے پیارے نبی سے عہد کیا تھا زندگی میں کسی سے کوئی چیز مانگوں گا نہیں، اس عہد کو ایسے نبھاتے تھے، وہ زندگی میں گھوڑے پہ بیٹھے ہیں، کوڑا چھوٹ کے نیچے گر گیا، ساتھی سے نہیں کہتے کہ اٹھا کے دو، خود اتر کے اٹھاتے تھے. جائز تھا کہ وہ کسی سے کہتے اٹھا کے دے دو. یہ بھی ویسے ہی دوسروں سے دم کروانا جائز ضرور ہے، مگر توکل کا ایک اونچا مقام، توکل کا ایک اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ انسان اس جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرے. بعض اہل علم نے کہا کہ یہاں اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو مصیبت آنے سے پہلے احتیاطی طور پہ دم کرواتے ہیں، جادو ہونے کے بعد دم کروائے، نظر لگنے کے بعد دم کروائے، جن کے وارد ہونے کے بعد دم کروائے، بیمار ہونے کے بعد دم کروائے، تو کوئی بات نہیں، وہ اس 70,000 سے باہر نہ ہوں گے. کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو احتیاط کے طور پہ مصیبت کے آنے سے پہلے دم کرواتے ہیں. بعض اہل علم نے کہا کہ کبھی کبھار دم کروانے سے اس فضیلت سے محروم نہ ہوں گے، لیکن انسان اس کو عادت نہ بنا لے.
بہرحال کہنا یہ ہے، خلاصہ کلام یہ ہے، ہم الذین لا یسترقون، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں، دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت سے ان کا تعلق، ان کا رشتہ مضبوط ہے، گہرا ہے. وہ اپنے مسائل آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے حل کر لیتے ہیں اور حل کروا لیتے ہیں. ہم الذین لا یسترقون، پہلی صفت ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں اور دم کرنے کی درخواست نہیں کرتے ہیں. کوشش یہ کرنی چاہیے، ہر مومن کی زبان میں اللہ اثر رکھتا ہے، ہر موحد کی زبان میں اللہ اثر رکھتا ہے. قرآن مجید کی آیات، پیارے نبی کی جو معصور دعائیں ہیں، وہ ہمیں خود یاد کر کے اپنے آپ یہ چیزیں کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ اس سلسلے میں بے احتیاطی اور بے اعتدالی ہونے سے معاشرے میں کیسا فساد برپا ہوتا ہے، جیسے لوگوں نے کیسے اس کو تجارت بزنس بنا رکھا، کیا کیا ہوتا ہے. پہلے سے بتم الذین لا یسترقون، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسروں سے دم نہیں کرواتے ہیں. تو دوسری صفت، ولا یکتبون، داغنے کا علاج بھی نہیں کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں داغنا قدیم طریقہ علاج ہے، خون بہ رہا ہے، بہتے خون کو رکانے کے لیے داغا جاتا تھا، زخم سوکھ نہیں رہا ہے، آخری اور فائنل علاج کہا داغا جاتا تھا، لوہے کو گرم کر کے مریض کو 8-10 افراد پکڑ لیا کرتے تھے اور زخم کو جو ہے وہ گرم لوہا لوہے کے ذریعے سے مریض کو داغا جاتا تھا، اس میں شفا ہے. آپ نے خود حدیثوں میں فرمایا ہے داغنے میں شفا ضرور ہے، لیکن یہ علاج علاج سے بڑھ کر بڑا عذاب ہے، بہت تکلیف دہ ہے. اس لیے پیارے نبی نے فرمایا انہا امتی عن الکی، میں اپنی امت کو یہ داغنے کا علاج کرنے سے منع کرتا ہوں. یہ اور بات ہے کہ داغنے میں شفا ضرور ہے، آخر العلاج الکی عربی زبان میں کہا جاتا ہے، آخری اور فائنل علاج کیا ہے؟ داغنا ہے. تب اطبا سارے علاج کر کے جب مایوس ہو جاتے تھے، آخری اور فائنل علاج کے طور پہ وہ داغا کرتے تھے. دوسری صفت، لا یکتبون، یہ داغنے کا علاج نہیں کرتے ہیں. تیسری صفت، ولا یتطیرون، اور یہ بدفعلی بدشگونی کا عقیدہ بھی نہیں رکھتے ہیں، جسے ہم اپنی سادہ زبان میں نحوست کا عقیدہ بولتے ہیں. کسی چیز کو منحوس سمجھنا، کسی زمانے کو منحوس سمجھنا، کسی جگہ کو منحوس سمجھنا. کہا کہ اللہ، یہ اللہ کے بندے لا یتطیرون، بدفعلی بدشگونی اور نحوست کا عقیدہ بھی نہیں رکھتے تھے. عرب کے لوگ کہیں بھی جانا ہوتا تھا، ایک پرندے کو پکڑ کے اڑایا کرتے تھے. پرندہ اڑ کے اگر داہنی جانب جاتا، سمجھتے کہ سفر کامیاب رہے گا، سفر پہ نکل جاتے. پرندہ اگر اڑنے کے بعد بائیں جانب جاتا، سمجھتے کہ سفر، مقصد سفر میں کامیابی نہیں ہوگی، سفر کینسل کر دیا کرتے تھے. ان کے پاس نحوست کے بہت سارے عقیدے تھے، بہت سارے نظریات تھے، تصورات تھے. جیسے ہمارے معاشرے میں نظریات پائے جاتے ہیں، ہمارے سامنے سے کالی بلی گزر گئی، سمجھتے ہیں کہ اب کچھ نقصان ہو جائے گا، بیماری ہو جائے گی، فلاں ہو جائے گا. ماہ محرم کو منحوس سمجھنا، ماہ سفر کو منحوس سمجھنا، شادی نہ کرنا ان مہینوں میں، کوئی اچھا کام نہ کرنا ان مہینوں میں، یا کسی شخص کو منحوس سمجھنا جب کسی دن کوئی بزنس نہیں ہوتا ہے، کاروبار نہیں ہوتا ہے، اچھی خبریں سننے کو نہیں ملتی ہیں. تو ایک عام ڈائلاگ سننے کو ملتا ہے لوگوں کی زبانی، پتہ نہیں آج صبح اٹھنے کے بعد سب سے پہلے میں نے کس کا چہرہ دیکھا تھا کہ آج کچھ بزنس ہی نہیں ہو رہا ہے، آج کوئی فائدہ ہی نہیں ہو رہا ہے، آج کوئی اچھی خبر سننے کو نہیں مل رہی ہے. یہ نحوست کا عقیدہ. کہا کہ اللہ کے بندے جو بنا حساب و بنا عذاب کے جنت میں جانے والے ہیں، یہ نحوست کا اعتقاد نہیں رکھتے ہیں. ان کا عقیدہ ہوتا ہے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، فضل سے نوازنے والا بھی اللہ ہی، اور مصیبتیں لانے والا بھی اللہ ہی، بیماری دینے والا بھی اللہ ہی، شفا دینے
والا بھی اللہ ہی، تجارت میں برکت دینے والا بھی اللہ ہی، تجارت میں نقصان کرنے والا بھی اللہ ہی، ہر چیز میں وہ اللہ ہی کی جانب رجوع ہوتے ہیں، اللہ ہی سے وہ تعلق رکھتے ہیں. تو کہا کہ ہم الذین لا یسترقون ولا یکتبون ولا یتطیرون، چوتھی اور آخری صفت کہا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور یہ ہر معاملے میں اپنے رب ہی پر کامل بھروسہ کرتے ہیں، اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں. حقیقت میں اگر دیکھیں نا، یہی صفت اہم ہے. اس سے پہلے کہ یہ تینوں صفتیں اسی صفت توکل کی بنیاد پہ پیدا ہوتی ہیں. جس کا توکل مضبوط ہوگا وہ دوسروں سے دم نہیں کروائے گا، وہ داغنے کا علاج نہیں کرے گا، وہ نحوست کے عقیدے نہیں مانے گا. تو لہٰذا ان چاروں صفات میں سب سے اہم صفت یہی صفت توکل ہے. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، کہ یہ ہر معاملے میں اپنے رب ہی پر توکل کرتے ہیں، اپنے رب ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. پیارے نبی نے فرمایا لَوْ أَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللَّهِ حَقَّ تَوَكُّلِ لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. کہا کہ اللہ پر جیسے توکل کرنا چاہیے ویسے اگر کما حق ہو توکل کرو گے، اللہ تمہیں ویسے رزق دے گا، ویسے روزی دے گا جیسے وہ پرندوں کو روزی دیتا ہے. صبح سویرے پرندے خالی پیٹ اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں اور شام کو سارے پرندے بھر پیٹ لوٹتے ہیں. توکل کرو گے تو رب العزت تمہیں بھی ایسی ہی روزی سے نوازے گا. یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، یہ چار صفات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. ایک صحابی، صحابہ کا مجمع تھا، مجلس تھی جو یہ حدیث سن رہی تھی. ایک صحابی اٹھے، عکاشا بن محصن الاسدی رضی اللہ عنہ، اٹھ کے کہا یا رسول اللہ ادع اللہ ان یجعلنی منہم، اے اللہ کے نبی دعا کر دیجئے کہ میرا شمار ان 70,000 خوش نصیبوں میں ہو جائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت منہم، آپ نے کہا تم انہی میں سے ہو. ایک نام گویا پیارے نبی نے کنفرم کر دیا، عکاشہ بن محصن الاسدی رضی اللہ عنہ. اسی وقت انہوں نے بر وقت اٹھ کے پیارے نبی سے دعا کی درخواست کر دی اور آپ نے دعا کر دی اور ضمانت دے دی کہ تم ان خوش نصیبوں میں سے ہو. یہ سن کر دوسرے صحابی اٹھے، اٹھ کر کہا یا رسول اللہ ادعو اللہ ان یجعلنی منہم، اے اللہ کے نبی دعا کیجئے کہ میرا شمار بھی ان خوش نصیبوں میں ہو جائے. پیارے نبی نے دیکھا اب سلسلہ شروع ہوگا، دوسرے اٹھے، ان کے بعد تیسرے اٹھیں گے، تیسرے کے بعد چوتھے اٹھیں گے. دروازہ بند کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے ایک چیز، بات کرنے کا لہجہ، بات کرنے کا اسلوب، گفتگو، کس بات کو کس سلیقے سے پیش کرنا چاہیے، کس بات کو کس سلیقے سے جو ہے رکھنا چاہیے. یہ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ، صحابی جب اٹھے دوسرے صحابی، آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، نہیں نہیں آپ کے حق میں دعا نہیں کروں گا، نہیں نہیں تم ان میں سے نہیں ہو، نہیں کچھ بھی کہتے تکلیف ہوتی صحابی کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا جملہ استعمال فرمایا، آپ نے کہا سبقک بہا عکاشا، سبقک بہا عکاشا، بھائی تم نے اٹھنے میں دیر کر دی، اس فضیلت کو حاصل کرنے میں عکاشا تم پہ سبقت کر گئے، عکاشا تم پہ پہل کر گئے، مقصد بھی پورا ہو گیا اور کہیں سے بھی صحابی کا دل مجروح نہ ہوا. زبان کا سلیقہ، گفتگو کا سلیقہ، زبان کا ادب، جب ہم جملے زبان سے نکالتے ہیں تو سوچ لیا کریں کہ کہیں یہ ہماری زبان سے نکلنے والا جملہ اور لفظ تیر اور نشتر کی طرح سے چبھ نہ جائے. کسی کو بول کر بولنا چاہیے کہ کسی کے دل میں جا کر بات نہ چبھے. بہرحال
بہت عظیم حدیث ہے یہ، جسے امام بخاری اور امام مسلم نے روایت کیا ہے، اور جسے صحابہ میں سے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی سے سن کر پیش کیا ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے اور بحیثیت مجموعی امت محمدیہ کے لیے، اس میں بڑی فضیلتوں کا بیان ہے، اور وہی نیکی کے میدان میں سبقت کرنے والوں، تقوی کے میدان میں آگے بڑھنے کا حوصلہ رکھنے والوں کے لیے یہ حدیث اپنے اندر بڑا پیغام رکھتی ہے۔ دعا ہے رب العزت سے، پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو محض اپنے فضل و کرم سے ان 70,000 خوش نصیبوں میں شامل فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمارے تقوی کو، ہمارے ایمان کو اتنا بڑھائے کہ اس کے فضل و کرم سے ہم اس کے نبی کی سنائی ہوئی ان بشارتوں کے مستحق ٹھہر سکیں۔ اللہم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر الرؤوف الرحیم، رب حلیم۔